السلام علیکم بھائیوں اور بہنوں کیسے ہیں آپ انشاءاللہ سب خیریت سے ہوں گے میں آپ کی بہن عزبین آپ سے مخاطب ہوں میرے آج کے بلاگ کا موضوع ہے کہ حج و عمری کا طریقہ اور اس سے جڑے ہوئے کچھ اہم مسائل جو بظاہر چھوٹے ہوتے ہیں لیکن بہت اہم ہیں جیسے ایک سفر حج کے دوران میں جب آپ عمرے حج یا عمرے کے لیے اپنے گھر سے نکلتے ہیں تو آپ اس سفر کے دوران میں کتنے عمرے ادا کریں ایک یا زیادہ عمرے پہ جا رہے ہوتے ہیں حج کے لیے جانے والے ہوتے ہیں یا جب آپ اپنا حج ادا کر چکے ہوتے ہیں اور مدینے پہنچتے ہیں تو جو سب سے زیادہ سوال پوچھا جاتا ہے وہ اکثر یہی ہوتا ہے کہ آپ نے کتنے عمرے ادا کر لیے ہیں میں آپ کو بتاؤں جب میں عمرہ ادا کرنے سے پہلے مدینہ میں تھی تو مجھ سے خاتون نے سوال پوچھا کہ آپ نے عمرہ ادا کر لیا میں نے کہا کہ نہیں ابھی ہم عمرے کے لیے نہیں گئے ہیں ابھی ہم مدینے میں ہی آئے ہیں پہلے تو پھر میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے کتنے عمریں ادا کر لیا تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ ہم تو تقریباً آٹھ ادا کر چکے ہیں اور اب ہم آئے ہیں اور یہاں سے واپس آ کے ہم نوہ عمرہ ادا کریں گے تو ان کا یہ سوال سن کے میں حیران رہ گئی اور میں نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ پورا وقت صرف یہی کرتی رہیں کہ آپ عمرے کے لیے عمرے کا احرام بانے کے لیے مکے سے باہر گئیں اور پھر آپ واپس مکے آئیں کیا آپ نے اس ٹائم کو اپنی عبادتوں میں وقت صرف بہتر نہ بہتر نہ سمجھا تو وہ خاتون میری بات سن کے چپ ہو گئی اور میرے دماغ میں یہ سوال آیا کہ آخر ہمیں کتنے عمرے کرنا چاہیے چنانچہ میں نے اس پہ تحقیق کی کہ آخر ہمارے رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک ہی سفر میں اپنے ازواج کے ساتھ اپنے اصحابیات کے ساتھ اور صحابہ اکرام کے ساتھ کتنے عمر ادا کیے یا انہوں نے کتنے عمر ادا کرنے کی ہمیں خاص طور پہ تلقین کی تو ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں ایک ہی حج ادا کیا اس میں آپ نے آپ کے ساتھ آپ کے صحابہ تھے آپ کی صحابیات تھیں اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ شامل تھیں تو آپ نے اس عمرے کے بعد اس حج کے بعد نہ تو ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار عمرہ ادا کیا نہ ہی آپ کے اصحاب نے عمرہ ادا کیا ماں سوائے حضرت عائشہ صدیقہ کے کیونکہ جب آپ وہاں پہنچیں تو آپ کے ایام ماہواری آ چکے تھے اور آپ اپنا عمرہ ادا نہ کر پائیں تو رسول اللہ نے آپ کو خصوصی اجازت دی کہ آپ اپنے حج کے بعد عمرے کو ادا کر لیں اس موقع پہ جب ہم روایتوں کو دیکھتے ہیں تو رسول اللہ کے کسی صحابی نے یا کسی صحابیہ نے آپ سے اصرار نہ کیا کہ آخر ہمیں بھی دو تین یا چار عمرے کرنے کی اجازت دیں اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم بار بار عمرے کی ادائیگی کریں اور نہ ہی خود رسول اللہ نے ایسا کوئی قصد کیا کہ میں دوبارہ سے عمرہ ادا کروں تو میرے بھائیوں اور بہنوں کا یہ بہتر نہیں ہے کہ جب آپ اپنے پیارے رسول کی سنت طریقے کے مطابق حج پہ جاتے ہیں یا عمرہ کرنے جاتے ہیں تو آپ وہاں جا کے اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں اپنی فرض نمازوں کی ادائیگی بہترین طریقے سے کریں نفلی نمازیں ادا کریں دعائیں کریں جو دعا آپ کو یاد ہے وہ آپ کریں اللہ تعالیٰ سے اپنی مرادیں اور اپنی حسرتیں بیان کریں اور اللہ تعالیٰ سے گڑگڑا کے ضد کریں کہ وہ آپ کی دعاؤں کو قبولیت عطا کریں اور پورے اخلاص کے ساتھ اپنا حج ادا کرنے میں لگ جائیں بجائے اس کے کہ بار بار عمرہ کی سے باہر جائیں اور پھر آپ واپس سے اپنا وقت سایہ کر کے احرام باندھ کے آئیں تو اس وقت کو بہترین طریقے سے استعمال کریں اور اپنے اللہ کے قریب ہو جائیں اچھا اب ذرا ہم اس معاملے کا نا انتظامی طور پہ بھی جائزہ لے لیتے ہیں تو دیکھیں جب آپ کا سفر حج ترتیب دیا گیا ہوگا تو آپ کا یا تو عمرہ پہلے ہوگا یا عمرہ بعد میں رکھا گیا ہوگا اگر آپ کا عمرہ بعد میں ہے تو آپ ادا کرتے ہیں یہ ٹھیک ہے یہ آپ کی کوئی ایسی مجبوری ہے کوئی طبیعت کی خرابی ہے آپ بعد میں ادا کرتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے لیکن آپ اگر پہلے عمرہ ادا کر چکے ہیں اور بعد میں آنے والوں کے وقت میں آپ پھر بار بار وہاں پہنچ جاتے ہیں تو آپ سوچیں کہ ہر میں سا, ہر میں کعبہ کا جو صحن ہے اس میں ایک رش اور بھیڑ لگ جاتی ہے بہت شدید گھٹن ہو جاتی ہے وہاں بہت سے بیمار اور لوگ آئے ہوتے ہیں کمزور لوگ آئے ہوتے ہیں جن کو مسائل پیش آتے ہیں اور اکثر حادثات بھی ہو جاتے ہیں تو ان سے بچنے کے لیے حسوس, حسوس جو سعودی حکومت ہے وہ بھی اکثر انتظامات کرتی رہتی ہے لیکن یہ آپ کی اپنی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے مقدس سفر میں دوسروں کا خیال رکھیں اپنے وقت کو بہترین طریقے سے وہاں پہ گزاریں بجائے اس کے کہ آپ کوشش کریں کہ بار بار عمرہ کریں جس سے آپ خود بھی پریشانیوں اور تکلیف میں ہوں اور دوسرے بھی تکلیف میں آ جائیں آپ اپنے دل کو دعاؤں میں عبادت میں اور حسن سلوک میں لگائیں اور اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتے چلے جائیں بس میرا آپ کے یہی پیغام ہے میرے بھائیوں اور بہنوں اور امید ہے کہ میری بات آپ کی سمجھ میں آئی ہوگی اور یہ کہ اگر میری بات آپ کو پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا تاکہ مجھے پتہ